रहीम। नेक्स्ट आया है आज हमारी पीछे अभी तक हमने सूरतुल फातिहा स्टार्ट की है और तावुज़, तस्मिया और अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, यहाँ तक हम कवर कर चुके हैं। आज हम देखेंगे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जो हमने 4 स्टेप्स पढ़े थे उन्हीं को सामने रखना है और उन्हीं को सामने रखते हुए हम पढ़ेंगे। सही है। जमउल जम के जो 4 स्टेप्स थे उनमें सबसे पहला स्टेप बच्चों क्या था, जरा बता दें। इख्तिलाफ को देखना, इख्तिलाफ इख्तलाफ लिखने। देखना। तो क्या लग रहा है इस आयत पे कोई इख्तलाफ है किसी का? नो नहीं। नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं है। तो पहला स्टेप डन। दूसरा स्टेप किसके लिए पढ़ते हैं? दूसरे स्टेप में कानून के लिए। कानून के लिए। तो कानून ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे लिखा हुआ है, ठीक है। तो कानून के लिए पढ़ देते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कानून ने पढ़ दिया। तीसरा स्टेप क्या है? कुरा खड़े करना। गुर्रा खड़े करना। तो क्या किसी इमाम का इस आयत पे कोई इख्तलाफ मौजूद है? नहीं। नहीं मौजूद। तो यहाँ पे कोई रुक सकता है? नहीं। नहीं रुक सकता। तो जब इमाम कालून ने इस आयत को पढ़ा तो सारे के सारे इमाम, हम कह सकते हैं ना कि इमाम कालून के साथ मवाफिक हो गए। जी मैम। तो सब इमाम कालून के साथ मवाफिक हो गए और सब ने ये आयत ऐसे ही पढ़ दी। ठीक है। जब कुरा खड़े नहीं किए तो कुरा लाने की भी जरूरत नहीं पड़ी, तो हमारी ये आयत ऐसे ही सॉल्व हो गई। क्लियर? चलें आगे चलते हैं। अगली आयत है हमारे पास इहदिना सिरातल मुस्तकीम। कापी पेंसिल पकड़ लें और लिखें। आज बस लिखें, ठीक है। इख्तलाफ लिखें। इख्तलाफ ये है कि सबसे पहला स्टेप इख्तलाफ का ही होता है ना, तो हम पहला स्टेप जो है वो सॉल्व करने लगे हैं इख्तलाफ लिखने का। इस आयत के अंदर इख्तलाफ सिर्फ एक कलिमे में मौजूद है। इस आयत में तमाम कुरा के दरमियान जो इख्तलाफ है वो सिर्फ सिराता कलमे पर मौजूद है। बाकी इहदिना और मुस्तकीम सारे इमाम सेम ही पढ़ते हैं, इख्तलाफ सिर्फ इधर है। तो इसी को हम देखेंगे कि किस इमाम ने इसको कैसे पढ़ा हुआ है और दूसरे इमाम ने इसको कैसे पढ़ा हुआ है। अच्छा जी, इमाम मक्की के जो स्टूडेंट हैं कुंबुल, कुंबुल स्टूडेंट है ना इमाम मक्की के, खोल के देखें कुर्रा की लिस्ट में। इमाम मक्की के 2 स्टूडेंट है, नाम बता दे। बज्जी और कुंबुल, या कुंबुल और बज्जी, तरतीब क्या है? यस, तो किसी ने कुंबुल बज्जी नहीं कहना, बज्जी और कुंबुल, तरतीब को फॉलो करना है, ठीक है। तो जब बज्जी और कुंबुल 2 स्टूडेंट हैं, उन दोनों में से इमाम मक्की के एक स्टूडेंट कुंबुल वो पढ़ते हैं सीन के साथ इसको, वो स्वाद नहीं पढ़ते, वो सीन पढ़ते हैं, ठीक है। दूसरे हैं रुवैस। रुवैस किसके स्टूडेंट है? इमाम याकूब के, इमाम याकूब के रुवैस स्टूडेंट हैं, ठीक है। मक्की के स्टूडेंट कुंबुल और रुवैस के याकूब के स्टूडेंट इमाम रुवैस। कुंबुल और रुवैस यहाँ पे सिरौता कलमे में सौद जो है उसको सीन पढ़ेंगे और ऐसा पूरे कुरान पाक में होगा। तो लिखना ये है कि पूरे कुरान पाक में जहां पर भी, पूरे कुरान पाक में जहां पर भी सिरौता कलमा आएगा या अस्सिरौता कलमा आएगा, पूरे कुरान पाक में जहां पर भी सिरौता कलिमा आए या अस्सिरौता कलिमा आए, वहां पर
امام قنبل اور امام رویس صاد کو سین سے بدل کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے. پورے قرآن پاک میں جہاں پر بھی صراطا یا الصراطا کلمہ آئے گا وہاں پر امام قنبل اور رویس سین کے ساتھ پڑھیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا قنبل کے ساتھی، جو قنبل کے ساتھی ہیں ان کا نام بتا دیں. بزی. بزی. اور رویس کے ساتھی روح. روح. چھیڑا چھاڑی ہوں میرا اسکرین پہ نہیں کرو میرا بیٹا. بزی اور روح یہ دونوں کیا کریں گے؟ گیس گیس. یہ دونوں کیا کریں گے؟ سوچیں سوچیں. یہ دونوں صاد کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے. یہ دونوں کیا کریں گے؟ صاد کے ساتھ پڑھیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام مکی انہوں نے ایک سٹوڈنٹ کو سین کے ساتھ سکھایا ہے، ایک سٹوڈنٹ کو صاد کے ساتھ سکھایا ہے. ایک سٹوڈنٹ کو سین کے ساتھ سکھایا ہے اور ایک سٹوڈنٹ کو صاد کے ساتھ سکھایا ہے. اب یہاں پہ آپ نے بات یہ سمجھنی ہے کہ امام مکی کے پاس دونوں علم تھے. ہمارے پاس لمیٹڈ علم ہے. وہ تو قرات کے ماہر لوگ تھے، وہ تو قرآن کے ماہر لوگ تھے. ان کو پتا تھا اس ورڈ کو صاد کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے، اس ورڈ کو سین کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے. تو امام مکی نے اپنے ایک سٹوڈنٹ کو سین کے ساتھ سکھا دیا اور دوسرے سٹوڈنٹ کو صاد کے ساتھ سکھا دیا. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. صحیح. یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امام قنبل کو دونوں چیزیں پتا ہوں. امام قنبل کو پتا ہو کہ بھی سین کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، صاد کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. تو امام قنبل نے سین کے ساتھ پڑھ لیا. انہوں نے کہا ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. جیسے ابھی ہم سیکھ رہے ہیں نا کہ قرات صرف یہی تو نہیں ہے کہ امام حفص کے مطابق پڑھنا قرآن پاک کو. قرآن پاک کو تو ہم اور ڈفرینٹ امام کے اکارڈنگ بھی پڑھ سکتے ہیں. ہمیں پتا ہے نا اس چیز کا. لیکن پتا ہونے کے باوجود بھی جب ہم پھر بھی صاد کے ساتھ پڑھیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے چوز یہ کیا کہ ہم امام حفص کی روایت کو فالو کریں گے. لیکن ہمیں پتا تو ہے کہ اس کو سین کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے. اسی طرح امام مکی کو پتا تھا کہ دونوں طرح سے پڑھا جا سکتا ہے. انہوں نے ایک سٹوڈنٹ کو صاد کے ساتھ سین کے ساتھ سکھا دیا اور دوسرے سٹوڈنٹ کو صاد کے ساتھ سکھا دیا. ٹھیک ہے. تو امام مکی کے سٹوڈنٹ قنبل اور رویس جو کہ یعقوب کے سٹوڈنٹ ہیں وہ اس صاد کو سین کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں تک کلیئر ہے؟ پورے قرآن پاک میں جہاں پر بھی صراطا یا الصراطا کلمہ آپ کو دکھ جائے وہاں پر امام قنبل اور امام رویس دونوں نے سین کے ساتھ پڑھنا ہے. اچھا آگے آتا ہے اس صاد کو زا کے ساتھ پڑھنے کا اختلاف. اب لکھیں، پہلے رول لکھیں پھر سمجھاؤں گی. ٹھیک ہے. پورے امام حمزہ، اس سے کیا مراد ہے؟ پورے امام حمزہ سے کیا مراد ہے؟ کوئی گیس کر سکتا ہے؟ ان کے شاگرد. یس بالکل بالکل. پورے امام حمزہ سے مراد ہے دونوں سٹوڈنٹس کے نام بتا دیں. یس خلف خلاد دونوں سٹوڈنٹ. پورے امام حمزہ صاد کو زا پڑھیں گے، صاد کو زا پڑھیں گے. یعنی وہ صاد نہیں پڑھیں گے، وہ زا پڑھیں گے. یعنی اشمام بالزائی کے ساتھ پڑھیں گے. لکھیں پہلے پھر سمجھاتی ہوں اشمام بالزائی کیا ہوتا ہے. پورے امام حمزہ صاد کو زا پڑھیں گے یعنی اشمام بالزائی کرتے ہوئے پڑھیں گے. اور ساتھ یہ بھی لکھیں کہ اشمام بالزائی یا پھر زائی مفخم کے ساتھ پڑھیں گے. اشمام بالزائی یا پھر زائی مفخم کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے.
सिराता या अस्सिराता, पूरे कुरान पाक में जहां भी आएगा कुंबुल और रुवैस सीन के साथ पढ़ेंगे, और पूरे इमाम हमजा इसको जा के साथ पढ़ेंगे, जाई मुफख्खम के साथ पढ़ेंगे। पूरे इमाम हमजा इस स्वाद को जाई मुफख्खम के साथ पढ़ेंगे। اهدنا الصراط المستقيم. अच्छी कोशिश है। अच्छा, बाकी जो इमाम बच गए कुंबुल, रुवैस और इमाम हमजा के अलावा, वो सारे के सारे कालून से मुवाफिक हो जाएंगे। कालून कैसे पढ़ेंगे? कालून कैसे पढ़ेंगे लड़कियों? स्वाद के साथ स्वाद के साथ. स्वाद के साथ सौद के साथ पढ़ेंगे। कालून सौद के साथ पढ़ेंगे तो बाकी सारे के सारे इमाम कालून के साथ चले जाएंगे। सही है। चलें, अब तो ये इख्तिलाफ हमने देख लिया कि कुंबुल और रुवैस ने सीन के साथ पढ़ना है, और जाई मुफख्खम करते हुए कौन पढ़ेंगे? बता दें, जाई मुफख्खम कौन पढ़ेंगे? पूरे हमजा इमाम और उनके हमजा स्टूडेंट. पूरे इमाम हमजा. Yes, पूरे इमाम पूरे हमजा बिल्कुल पूरे इमाम हमजा। वेरी गुड बच्चों। अब समझते हैं कि इश्माम बिज़ाई क्या होता है। ठीक है, इश्माम का मतलब होता है अमेजिश करना। जैसे आपने सुना होगा ना, इश्माम मतलब शामिल करना, शामिल करना, अमेजिश करना, कोई इम्प्योरिटी ऐड कर देना, कोई चीज ऐड कर देना। ठीक है, इश्माम का ये मतलब होता है। बिज़ाई का मतलब क्या होगा? गैस गैस करें, आसान है, तुक्का। बदल देना, सिर्फ बदल देना। ये भी ठीक है, और गैस लगाएं। बिज़ाई का क्या मतलब है? हम्म, यस, यही मतलब है। जा के साथ, यानी इश्माम बिज़ाई का मतलब है कि अमेजिश करनी है हमने। किसकी अमेजिश करनी है? जा की अमेजिश कर देनी है। यानी वर्ड स्वाद मौजूद था हमारे पास, हमने उस वर्ड स्वाद के अंदर अमेजिश कर दी। ये नहीं लिखा बदल दिया, ये नहीं लिखा बदल दिया, बदल दिया नहीं लिखा। ठीक है, यहाँ पे बदल दिया का वर्ड नहीं आया कि स्वाद को हमने जा से बदल दिया। वर्ड बनता है हमने स्वाद के अंदर जा की अमेजिश कर दी, स्वाद के अंदर हमने जा को दाखिल कर दिया, स्वाद के अंदर हमने जा की इम्प्योरिटी को ऐड कर दिया। ये है इश्माम बिज़ाई। जा के अंदर आप ऐड कर दें किसको? स्वाद के अंदर आप ऐड कर दें जा को। अब इससे मुराद क्या है? टोटली स्वाद को जा में नहीं बदलना। ठीक है, टोटली स्वाद को जा में नहीं बदलना, एक सिफ्त को बस बदलना है, एक सिफ्त को चेंज करना है। वो सिफ्त कौन सी है? जब हम स्वाद पढ़े होते हैं ना बच्चों, तो स्वाद के अंदर एक सिफ्त होती है जिसको कहा जाता है सिफ्ते हम्स। हम्स का मतलब होता है कि जब हम स्वाद पढ़ रहे होते हैं ना, आप पढ़ के अगर देखें ना माइक बंद करके, तो आप फील करेंगे जब आप पढ़ें तब आपका मुंह खुला हुआ है और हवा अंदर बाहर पास कर रही है। सिफ्ते हम्स, हम्स मतलब बहने की हवा, हवा अंदर बाहर बह रही होती है, आगे पीछे जा रही होती है, हवा गुजर रही होती है। ठीक है, इसको सिफ्ते हम्स कहते हैं। ये जो स्वाद की सिफ्ते हम्स है ना, इसको हमने जा की सिफ्ते जहर से बदल देना है। सिर्फ ये सिफ्त बदलनी है और कुछ नहीं होना, बाकी सब सेम रहेगा। बस ये दोनों की सिफात को चेंज करना है। ठीक है, स्वाद के अंदर एक सिफ्त होती है जिसको कहा जाता है सिफ्ते हम्स, इसको हमने जा की सिफ्ते जहर से बदल। जहर का मतलब क्या है? जहर का मतलब है सख्ती, मजबूती। ठीक है, जिसमें हवा पास नहीं कर रही होती। अगर आप पढ़े हाँ जब जा करते हैं ना, ऐसे सांस ऐसे लगता है बंद होता है एक दफा, जा जा यहाँ पे बंद हो रहा है, लेकिन जब आप स्वाद करते हो, सौ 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 सौ, आवाज पास हो रही है। तो जो सिफ्ते हम्स है उसको सिफ्ते जहर से बदल देना है। ठीक है, यानी दुआ माइक बंद कीजिएगा अपना।
صفت جہر سے ہم نے بدل دینا ہے صفت ہمس کو. اب یہ کیسے ہے؟ اسے دیکھیں، آواز جو ہے نا، جو آواز نکلے گی نا وہ زا کی نکلے گی، جو صفت ہوگی نا وہ ہوگی جہر کی، اور موٹا بھی کرنا ہے سواد کی طرح. ٹھیک ہے، مطلب سواد ٹوٹلی تو نہیں نا بدلا ہے نا، سواد ٹوٹلی تو چینج نہیں نا ہو گیا، سواد تو باقی ہے. سواد کا موٹاپا ادھر ہی رہے گا، سواد جو موٹا کرنا ہے وہ ادھر ہی باقی رہے گا، لیکن جو صفت ہمس ہے سواد کی وہ ختم کر دینی ہے اور وہ صفت جہر میں بدل دینی ہے. ٹھیک ہے، یہ کرنا ہے. اب یہ جو ورڈ استعمال ہو رہا ہے زائی مفخم، اس سے کیا مراد ہے؟ زائی، زائی مطلب زا، مفخم کیا ہوتا ہے بچوں؟ گیس کریں. مفخم کسی سے نکلا ہوا ہے، جیسے حرکت کا متحرک ہوتا ہے، تنوین کا منون ہوتا ہے. تفخیم سے میں یس، تفخیم. تفخیم، تفخیم کا مطلب تفخیم مطلب موٹا پڑنا. بالکل، تفخیم کا مطلب ہوتا ہے موٹا پڑنا. وہ جو کام ہے وہ تفخیم ہے، یعنی موٹا پڑھنا. اور جس ورڈ کو موٹا پڑھا جاتا ہے اس کو مفخم کہا جاتا ہے، اس کو مفخم کہا جاتا ہے. زائی مفخم، یعنی زا کو کیا کرنا ہے ہم نے؟ مفخم کرنا ہے. باقی لوگ ذرا مائک کھولے نا، زا کو کیا پڑھنا ہے ہم نے؟ مخفم. موٹا کہہ لیں، مشکل میں کیوں پڑھ رہے ہیں؟ زا کو موٹا پڑھنا. ٹھیک ہے، زا کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، زائی مفخم کر کے پڑھنا ہے. آپ مجھے بتائیں، آپ کو یہاں تک کوئی سوال کچھ سمجھ نہیں آیا تو پوچھیں. اپی میرا سوال ہے ایک ہوں کہ ادھر کیا نام ہے اس کا، امام حمزہ کے جو سے اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی امام حمزہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں سعود سوری زا. ہاں تو ہاں پیچھے بھی جو سے عاصم کسائی اور جو سے یعقوب اور حلف العاشر کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی ان کے ساتھ پڑھیں گے. بالکل بالکل. جب ہم پورے امام کا نام لیتے ہیں نا، جیسے میں نے عاصم پورے لکھا ہوا ہے، کسائی پورے لکھا ہوا ہے، کسائی عاصم، تب مطلب ہوتا ہے وہ امام اور ان کے دونوں شاگرد بھی ساتھ ہی. ٹھیک ہے، لیکن جب ہم ان کے اسٹوڈنٹس کو ڈیوائڈ کر دیں، جیسے کمبل اور رویس کی بات کی ہے ہم نے، تو وہاں پورے مکی نہیں یہ پڑھ رہے، اس لیے ہم نے مکی کا نام نہیں لکھا، ورنہ مکی بھی لکھ سکتے تھے نا، لکھ سکتے تھے نا، یعقوب بھی لکھ سکتے تھے، لیکن مکی اور یعقوب نہیں لکھا کیونکہ وہ دونوں ان کے اسٹوڈنٹ یہ کام نہیں کر رہے، ان کا ایک ایک اسٹوڈنٹ کر رہا ہے. تو جب میں نے امام کا نام لکھا ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا امام اور ان کے اسٹوڈنٹ دونوں، اور جب صرف شاگرد کا نام لکھا ہے تو مطلب صرف وہ والے شاگرد، پورے امام یہ کام نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، جی اپی. اور کسی کا سوال؟ تو ریپیٹ کرتے ہیں اس کو ذرا، کہ امام کمبل اور رویس سین کے ساتھ پڑھیں گے، پورے امام حمزہ زائی مفخم کرتے ہوئے پڑھیں گے، یعنی سواد میں صفت ہمز کو صفت جہر سے بدل کے پڑھیں گے، اور قالون اس کو سواد کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اب یہ کیسے بدلیں گے؟ جیسے دیکھیں، امام کمبل اور رویس کیسے پڑھیں گے؟ اہدینا سی اهدنا الصراط المستقیم. اور جب زائی مفخم ہوگا، اهدنا زی موٹا ہو رہا ہے نا، موٹا بھی کرنا ہے، اور زا نکلے گا، اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم. زیراطل. ٹھیک ہے، اور قالون تو ویسے پڑھیں گے، اہدینا الصراط المستقیم. اوکے گرلز، سمجھ آئیے؟ ٹھیک ہے، اب پڑھیں گے آیت کل، اختلاف تو لکھ لیا نا ہم نے، اب اس آیت کو کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اب آپ لوگوں نے تھوڑا اپنا دماغ لگا کے آنا ہے کل کی کلاس کے اندر، کہ آپ لوگ نے ایسے کرنا ہے کہ پہلے آپ نے اختلاف اپنا دماغ میں یاد کر لیا، پھر آپ نے کہنا اچھا میں قالون کے لیے پڑھتی ہوں. ہاں، کوشش کیجیے گا، قالون تو سمپل ہی پڑھتے ہیں نا، قالون کے لیے پڑھ دیجیے گا، پھر نا امام کو روکیے گا.
ٹھیک ہے، تیسرا پوائنٹ روکنے والا نا، امام کو روکیے گا. اب آپ نے سوچنا ہے میں نے روکنا کہاں پہ ہے. تو جب آپ دیکھیں گی تو قنبل اور رویس کا اختلاف بھی سواد پہ ہی ہے، اور پورے امام حمزہ کا جو اختلاف ہے وہ بھی سواد پہ ہی ہے. تو آپ بولیں کہ اسٹیشن تو یہ سواد ہی بن رہا ہے، بس سب ادھر رک رہے ہیں، سب رک گئے. پھر آپ اسٹیشن ہی ایک بنا ویسے رہا تھا تو وقف کے قریب تو سراط ہی ہے نا، تو ادھر سے پڑھنا ہے. پھر آپ نے نا سوچنا ہے یہاں پہ 3 لوگ رکے ہوئے ہیں، ایک قنبل، ایک رویس، ایک پورے امام حمزہ. آپ نے سوچنا ہے کس کا نام پہلے آ رہا ہے، کس کا نام پہلے ہے، قنبل، رویس اور امام حمزہ میں سے کس کا نام پہلے ہے. آپ کا دماغ کام کرے گا، آپ پیچھے لسٹ کھولیں گی، آپ کو پتہ چلے گا ہاں ہاں اچھا قنبل سب سے پہلے آ رہے ہیں. پھر آپ بولیں گی چلے میں قنبل کے لیے پڑھتی ہوں، قنبل تو سین پڑھتے ہیں. پھر آپ قنبل کے لیے پڑھیں گی اہدینا الصراط المستقیم. اچھا آپ نے سوچا یہ میں نے پڑھا، رویس بھی تو ایسا ہی پڑھتے تھے. اچھا چلو رویس کو قنبل کے ساتھ موافق کر دیتے ہیں. پیچھے کون بچا؟ پیچھے تو پورے امام حمزہ بچے. پھر آپ پورے امام حمزہ کے لیے پڑھ دیں گے اہدینا الصراط المستقیم. تو آیت حل ہو جائے گی. کچھ پلے پڑا ہیں لڑکیوں؟ جی آپ بھی. جی میم. ہو جائے گی کل حل. میں امید رکھوں کہ کوئی نہ بچہ حل کر